یہ جواب شکوہ کے کچھ شعر ہیں جس میں ریزنز فار دا ڈاؤن فال آف مسلمس پہ ہیں. شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمہ نابود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے کہیں بھی کہیں مسلم موجود. یعنی اب شور ہے دنیا میں کہ مسلمان ختم ہو گئے، تو اقبال کہہ رہے ہم یہ کہتے ہیں کہیں تھے بھی کہیں مسلم موجود، کہیں یہ موجود بھی تھے مسلمان. وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. یعنی تمہارے طور طریقے جو ہیں وہ نصارہ کی طرح ہیں، اور تمدن میں کپڑے اپڑے شکل و صورت یہ سب جو ہے وہ غیر مسلموں والی ہے، اور یہ وہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. یعنی یہودیوں کو بھی شرم آیا دی، یہ کس قسم کے مسلمان ہیں؟ یہ سارے جو بلیف سسٹمس ہیں وہ اسکرڈ اپ ہو گئے مسلمانوں کے. اقبال کہہ رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے حرکتیں صحیح نہیں ہیں اور اخلاق صحیح نہیں ہیں. یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، اغوان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. یعنی آپ کسی سے ملیں تو کوئی کہتا ہے میں سید ہوں، کوئی مرزا ہوں، پاکستان چلے جائیں کوئی اپنے آپ کو سندھی کہہ رہا ہے، کوئی پنجابی، کوئی پٹھان، کوئی مہاجر. جو کہ آج سے 100 سال پہلے لکھا تھا یہ شعر، یا 80-90 سال پہلے، لیکن آج بھی وہی باتیں موجود ہیں. تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تم مسلمان بھی ہو. مسلمان تو وہ ہوتا تھا جو کہ سوائے اللہ کے کسی سے نہ ڈرے، اور وہ ذاتوں میں بٹا ہوا نہیں ہوتا تھا، دوسروں کے کام آتا تھا، خود غرض نہیں ہوتا تھا، کریکٹر ہوتا تھا، انٹیگریٹی ہوتی تھی، آنیسٹی ہوتی تھی. تو وہ سب چیزیں ختم ہو گئیں. تو یہ ہے ریزنز ڈاؤن فال کے.